बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। शेखुपुरा से आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चलें। शेखुपुरा की मारूफ शख्सियत असलम गादी जुबैर गादी DHQ अस्पताल वाले के ताया आजाद भाई जो अपने खालिक हकीकी से जा मिले, इनकी नमाज जनाजा मजहबी उलमा विंग पंजाब के सदर मौलाना आसिफ सयाल ने पढ़ाई, जिसमें शहर के मजहबी और सियासी रहनुमाओं समेत हजारों की तादाद में लोगों ने शिरकत की। सहाफत के आलमी दिन पर तमाम सहाफियों को सलाम पेश करते हैं, जिनका कलम हमेशा हक सच और मजलूमों की आवाज बनता है। 3 मई आज़ादी सहाफत का आलमी दिन है। आए अहद करें कि हमेशा कलमी जहाद करें, ईमानदारी के साथ पुरअमन साफ सुथरी सहाफत को फरोग दें, मुल्क और कौम की तामीर और तरक्की के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करें। जालिम के खिलाफ मजलूम की आवाज बनेंगे, सच कहने, लिखने, छापने और दिखाने से गुरेज नहीं करेंगे। आलमी यौम सहाफत के मौका पर आमिर सहाफियों और शोहदाए सहाफत को भी सलाम पेश करते हैं। एक तरफ रियासत के हुक्मरान आज़ादी सहाफत का राग अलापते नहीं थकते, दूसरी जानिब रात के अंधेरों में आज़ादी सहाफत का गला घोंटने के लिए नोटिफिकेशन जारी कर देते हैं। दिन की मुनासबत से हर इस कलमकार की इस्मत को सलाम पेश करते हैं, जिसने कलम का सौदा करने के बजाय कलम की हुर्मत को कायम रखा, और इन्हें खराज अकीदत पेश करते हैं जो तारीख की राहों में अपनी रियासत इसकी अवाम के हकूक की खातिर लिखते लिखते मर गए। इन ख्यालात का इजहार सदर तहसील प्रेस क्लब अंसर सदीक ने 3 मई यौम सहाफत के मौके पर ओहदेदारान से खिताब करते हुए किया। इस मौके पर सीनियर नायब सदर असद लोन, नायब सदर एहसन शफीक, जनरल सेक्रेटरी M सुहेल, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी लियाकत अली मुगल, सेक्रेटरी मालियात तैयब कश्मीरी, सेक्रेटरी नशरोशात राजा मोहम्मद आकिल खान, राना अरसलान अली समेत मौजूद थे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की सिलेक्शन कमेटी ने आयरलैंड और इंग्लैंड सीरीज के खिलाफ 18 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया, जबकि T20 वर्ल्ड कप के लिए 15 रुकनी स्क्वाड का ऐलान इंग्लैंड के खिलाफ पहले T20 के बाद किया जाएगा। आयरलैंड के खिलाफ सीरीज 10 से 14 मई, जबकि इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज 22 से 30 मई तक इंग्लैंड में खेली जाएगी। इन ख्यालात का इज़हार पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की सिलेक्शन कमेटी के 4 रुकनी मेंबरान ने कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में किया। इस मौके पर वहाब रियाज का कहना था कि ICC मेंस T20 वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम का ऐलान 22 मई को लीड्स में पहले T20 इंटरनेशनल के बाद किया जाएगा और स्क्वाड को 18 से 15 रुकनी कर दिया जाएगा। ICC मेंस T20 वर्ल्ड कप के लिए टीमों के ऐलान की आखिरी तारीख 24 मई है। आयरलैंड और इंग्लैंड के लिए पाकिस्तानी स्क्वाड में शामिल बाबर आजम, कप्तान इब्रार अहमद, आसम खान, फखर जमान, हारिस रऊफ, हसन अली, इफ्तिखार अहमद, अमात वसीम, मोहम्मद अब्बास अफरीदी, मोहम्मद आमिर, मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद इरफान खान, नसीम शाह, साइम अयूब, सलमान अली आगा, शादाब खान, शाहीन शाह अफरीदी और उस्मान खान। इनका मजीद कहना था कि मेंस सिलेक्शन कमेटी ने फास्ट बॉलर हारिस रऊफ के साथ साथ ऑलराउंडर हसन अली और सलमान अली आगा को 18 रुकनी स्क्वाड में दोबारा शामिल किया है। न्यूजीलैंड के खिलाफ हालिया होम सीरीज के 17 खिलाड़ियों के स्क्वाड में से जो 2 खिलाड़ी इस 18 रुकनी टीम में जगह नहीं बना पाए हैं, वो स्पिनर उसामा मीर और फास्ट बॉलर जमान खान हैं, जबकि हारिस रऊफ और विकेट कीपर बैटर आजम खान इंजरी की वजह से न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 सीरीज में हिस्सा नहीं ले पाए थे। मिडल ऑर्डर बैटर मोहम्मद इरफान खान और विकेट कीपर बैटर मोहम्मद रिजवान को लाहौर में होने वाले दोनों T20 मैचों में आराम दिया गया था। इन चारों क्रिकेटर्स की फिटनेस का जायजा मंगल की सपहर नेशनल क्रिकेट अकेडमी में लिया गया। नुमाया बेहतरी की वजह से इसी पेशरफ्त से PCB मेडिकल पैनल और टीम मैनेजमेंट को एतमाद और हौसला मिला और इन क्रिकेटर्स को 7 T20 मैचों के लिए स्क्वाड में शामिल कर लिया जाए। खबर शामी करते हैं हुरनाबाद से। सहाफत के आलमी दिन पर तमाम वर्किंग सहाफ़ियों को सलाम पेश करता हूँ, जिनका कलम हमेशा हक सच और मजलूमों की आवाज़ बना है। 3 मई आज़ादी सहाफत का आलमी दिन है। आए अहद करें कि हमेशा कलमी जहाद करेंगे, ईमानदारी के साथ पुरअमन साफ सुथरी सहाफत को फ़रोग देने, मुल्क और कौम की तामीर और तरक्की के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे, जालिम के खिलाफ मजलूम की आवाज़ बनेंगे, सच कहने, लिखने, छापने और दिखाने से गुरेज नहीं करेंगे। पाकिस्तान में हमारे ब्यूरो चीफ अला रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक हुरनाबाद की आवाज़ सियासी समाजी शख्सियत और सोशल मीडिया एंकर पर्सन शेख मोहम्मद सरवर काका जी ने कहा है कि आज आलमी यौम सहाफत के मौका पर सहाफ़ियों और शोहदाए सहाफत को भी सलाम पेश करता हूँ। उन्होंने कहा कि हाकिम मेरे खिलाफ, सिपाही मेरे खिलाफ, मिलती नहीं है फिर भी गवाही मेरे खिलाफ। आज़ादी इजहार राय का आलमी दिन, सच बोलना, सच लिखना, गरीब की आवाज़, ताकतवर के खिलाफ बोलना, अवामी मसाइल उजागर करना, मजलूम की आवाज़ बुलंद
بلند کرنا قلم کی طاقت گولی سے زیادہ طاقتور ہے۔ تمام صحافی بھائیوں کو سلام۔ 3 مئی پاکستان اور دنیا بھر کے تمام شہدائے صحافت کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں گھوٹکی کا ہمایوں نمائندے علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق پکے کے ڈاکوں کے خلاف آپریشن کی بڑی تیاری، پولیس کی بھاری نفری اور مشینری طلب کر لی گئی۔ اے ایس پی حامد امتیاز کی قیادت میں ضلع کے مختلف تھانوں کے افسران اور اہلکاران کی نفری طلب کر کے آپریشن شروع کیا جا رہا ہے۔ خانپور، مہر، گوپو، پتافی، کنڈیر، سہانجڑو، بوزدار اور دوسرے علاقوں میں آپریشن کیا جائے گا۔ پولیس کے مشتبہ افراد اور گھروں کی تلاشی، سنگین کے کیسز میں مطلوب ملزمان جلال، بوزدار، آصف لونڈ، احسان اور دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے آپریشن کیا جا رہا ہے۔ خانپور مہر کے قریب گزشتہ روز ٹیچر کی ڈکیتی کے بعد پولیس کی علاقے میں کارروائی ہے، جس میں 5 مشتبہ افراد گرفتار ہوئے ہیں۔ امن و امان کی صورتحال جلد بحال کر کے امن قائم کیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹنڈو محمد خان سے۔ صحافت کے عالمی دن کے موقع پر صحافیوں کی جانب سے پریس کلب تک ریلی نکالی گئی اور نعرے بازی کی گئی۔ ٹنڈو محمد خان پریس کلب کے صدر مظفر رند دیگر کی قیادت میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی سے مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک بھر میں صحافی عدم تحفظ کا شکار ہے۔ صحافیوں کو قتل کیے جانے، اغوا اور جھوٹے مقدمات درج کرنا روز کا معمول بن گیا ہے۔ شہید صحافی جان محمد مہر کے قاتلوں کی عدم گرفتاری پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ملزمان کی فوری گرفتاری کا مطالبہ کیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے اون نیوز کے رپورٹر میاں انصر بٹو کی رپورٹ کے مطابق انجمن پٹواریان گرداوران تحصیل دیپالپور یونین کے سالانہ الیکشن کے نتائج چودھری افتخار احمد صدر جبکہ میاں شعیب مشتاق ڈولا جنرل سیکرٹری انجمن پٹواریان منتخب ہوئے۔ منڈی احمد آباد انجمن پٹواریان گرداوران تحصیل دیپالپور یونین کا سالانہ الیکشن منعقد ہوا، جس میں متعدد امیدواران نے صدر اور جنرل سیکرٹری کے لیے انتخابات میں حصہ لیا۔ الیکشن کے نتائج کے مطابق چودھری بابو افتخار احمد گھمن بطور صدر جبکہ لیگل ایڈوائزر حجرہ یونین آف جرنلسٹ میاں جنید مشتاق ڈولا، ایڈوکیٹ کے بھائی میاں محمد شعیب مشتاق ڈولا بطور جنرل سیکرٹری انجمن پٹواریان گرداوران تحصیل دیپالپور بھاری اکثریت سے منتخب ہوئے۔ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی معروف شخصیات سے مبارکباد کا سلسلہ جاری۔ نذیر احمد مجاہد صدر حجرہ یونین آف جرنلسٹ اور سردار زمان خان جندران چیئرمین الیکٹرانک میڈیا حجرہ یونین آف جرنلسٹ پریس کلب حقیقی رجسٹر کے نائب صدر ڈاکٹر غلام صفدر کھوکھر سمیت دیگر ممبران نے بھی خصوصی مبارکباد پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندہ علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق گھوٹکی میں صحافت کے عالمی دن کے موقع پر صحافیوں، سول سوسائٹی اور سیاسی اور سماجی تنظیموں کی جانب سے شہید جان محمد مہر کے قاتلوں کی عدم گرفتاری کے خلاف روڈ راستوں پر نکل آئے۔ مظاہرہ، شدید نعرے بازی، سکھر میں شہید ہونے والے صحافی جان محمد مہر کے قاتلوں کی عدم گرفتاری کے خلاف گھوٹکی پریس کلب کے سامنے ریلی نکال کر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ احتجاج میں شریک مظاہرین نے شدید نعرے بازی کی۔ شہید جان محمد مہر کو 9 ماہ قبل قتل کیا گیا تھا، جس کے ابھی تک قاتل گرفتار نہ ہو سکے ہیں۔ مظاہرین شہید جان محمد مہر سچا، دلیر اور بہادر صحافی تھا۔ مظاہرین شہید جان محمد مہر کے ناحق خون کے ساتھ انصاف کیا جائے۔ خانقاہ ڈوگرہ میں پنجاب کے سب سے بڑے ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ کے PL ہونے کا اعزاز معززین علاقہ کی محنت اور دلچسپی نے اپنے شہر کے نام کر دیا ہے۔ سابق چیئرمین میاں عمران صابر ڈوگر کی طرف سے ٹیم آنرز کے اعزاز میں دیے گئے پرتکلف ڈنر میں سیاسی، صحافتی اور سماجی شخصیات کی شرکت نے عشائیے کو 4 چاند لگا دیے۔ خانقاہ ڈوگرہ میں پنجاب کے سب سے بڑے ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ کے PL ہونے کا اعزاز معززین علاقہ کی محنت اور دلچسپی نے اپنے شہر کے نام کر دیا ہے۔ سابق چیئرمین میاں عمران صابر ڈوگر کی طرف سے ٹیم آنرز کے اعزاز میں دیے گئے پرتکلف ڈنر میں سیاسی، صحافتی اور سماجی شخصیات کی شرکت نے عشائیے کو 4 چاند لگا دیے۔ خانقاہ ڈوگرہ میں 11ویں KPL کا جادو اندرون اور بیرون ملک مقیم خانقاہ ڈوگرہ کے باسیوں کے سر پر چڑھ کر بولنے لگا ہے، جس کی افتتاحی تقریب آج کرکٹ گراؤنڈ میں ہوگی۔ تقریب کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر شیخو پورہ ڈاکٹر وقار علی خان ہوں گے۔ اسی سلسلہ میں ٹیم آنرز اور مینجمنٹ کے اعزاز میں ٹکٹ ہولڈر PP 144 میاں عمران صابر ڈوگر نے اپنے ڈیرا پر پرتکلف عشائیہ دیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے میاں عمران صابر ڈوگر کا کہنا تھا کہ KPL ایک برانڈ بن چکا ہے جو ہماری نوجوان نسل کو منفی سرگرمیوں سے نکال کر کھیل کی جانب راغب کرنے میں بڑا مددگار ثابت ہو رہا ہے۔ کھیلوں کے میدان آباد کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ ٹیم آنرز اور آرگنائزر اس بڑے ٹورنامنٹ کا انعقاد کرنے پر مبارکباد کے مستحق ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ میرے دروازے ایسے نوجوانوں کے لیے 24 گھنٹے کھلے ہیں جو کھیلوں میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ میرا جانی مالی تعاون ان سے ہے، ہمیشہ رہے گا۔ یاد رہے کہ اس ٹورنامنٹ میں کھلاڑیوں کو لاکھوں روپے نقدی، تماشائیوں کے لیے موٹر سائیکل اور ہزاروں روپے نقدی کے ساتھ ونر ٹیم کو 10 لاکھ روپے نقد انعام دیا جائے گا۔
हाजी अब्दुल जब्बार भट्टी नुमाइंदा शेरगढ़ के मुताबिक शेरगढ़ पुलिस ने इल्म नजूम सीख लिया, वकुआ होने से 24 घंटे पहले ही मुकदमा दर्ज कर लिया। शेरगढ़ पुलिस स्टेशन में अनोखा मुकदमा दर्ज हुआ जिसमें 4 मई को इल्जाम आलिया खातून ने 1320 ग्राम चर्च सप्लाई करने जाना था, मगर पुलिस ने इल्म नजूम से 24 घंटे कबल ही इसको गिरफ्तार करके इसके कब्जा से चर्च बरामद करके बादजा अंदराज मुकदमा मुलजिमा को गिरफ्तार कर लिया है। जबकि 4 मई को होने वाले वकुआ की FIR भी 3 मई को दर्ज कर ली, जबकि FIR पर वकुआ की तारीख 4 मई वाजिया देखी जा सकती है। दूसरी जानिब अख्तर खान इंस्पेक्टर SHO ने इसको क्लेरिकल गलती करार दिया है, जबकि मारूफ कानूनदान राजा रमेश खिजर एडवोकेट का तज्जिया है कि इस क्लेरिकल गलती का फायदा मुलजिमा को अदालत में हो सकता है। खबर शामिल करते हैं समुद्री से। एक और डॉक्टर ने खातून को जबरदस्ती मुबैना ज्यादती का निशाना बना डाला। डॉक्टर मोहम्मद सलीम और इसके मसल्ला साथी हनान बशीर के खिलाफ थाना तरखानी में मुकदमा दर्ज। पुलिस डॉक्टर और इसका मसल्ला साथी खातून को वरगला फुसलाकर करीब बाग में ले गए। मुतासरा खातून का FIR में मौकफ। डॉक्टर के साथी ने खातून पर असला तान लिया और डॉक्टर खातून से जनाबिल जबर करता रहा। खातून का FIR में मौकफ। मुतासरा खातून रिश्ते करवाने का काम करती है। मुतासरा खातून की पुलिस हकाम से इंसाफ की अपील। मुतासरा मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद मजीद हकाइक सामने लाए जाएंगे। भावलपुर डिस्ट्रिक्ट क्राइम रिपोर्टर अजमल जबेल की रिपोर्ट से तहसील अहमदपुर शर्किया बार के सीनियर वकला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तहसील सदर हाफिज मुजफ्फर करीम मुगल और साबिक सदर बार नजर हुसैन असलम मोहल एडवोकेट की सदर बार लाहौर हाई कोर्ट भावलपुर बेंच भावलपुर सरदार अब्दुल बासित खान बलोच से इनके चैम्बर में मुलाकात की और इन्हें वकला की फलाह बहबूद के लिए हाई कोर्ट के अहाते में अलग नादर ऑफिस ब्रांच का क़याम, जहाँ इन्हें पासपोर्ट समेत नादर ऑफिस की तमाम तर सहूलियात मैसर होंगी और फिल्टर प्लांट का मंसूबा पाया तकमील कराया, जिस पर वकला इन्हें खराज तहसीन पेश करते हैं। इस मौके पर सदर बार सरदार अब्दुल बासित बलोच ने कहा है कि मेरी हर मुमकिन कोशिश होगी कि वकला के लिए हर तरह की सहूलियात फराहम करूं। इस मौके पर दीगर वकला भी मौजूद थे। खबर शामिल करते हैं टन्नू मोहम्मद खान से। डिप्टी कमिश्नर टन्नू मोहम्मद खान धरमून भवानी की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट सर्विसेज डिलीवरी कमीशन एक्रीडेशन कमेटी का इजलास इनके ऑफिस में मुनक्किद हुआ। इजलास का खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि ड्यूटी से दायमी गैर हाजिर उस्ताज़ा को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तमाम गैर हाजिर उस्ताज़ा की लिस्ट जल्द फराहम की जाए ताकि इनके खिलाफ कार्रवाई के लिए सेक्रेटरी तालीम को एक खत भेजा जाए। जिला में 3.5 करोड़ SMC स्कूल मैनेजमेंट कमेटी फंड्स गुज़िश्ता 3 सालों से इस्तेमाल न होने पर बरहमी का इज़हार करते हुए डिप्टी कमिश्नर ने वजूहात मालूम की, जिस पर इन्हें बताया गया है कि बैंक इंतजामिया के अदम ताउन की वजह से रकम निकालने में दुश्वारियां पेश हो रही हैं, जिस पर उन्होंने एक खत लिखकर बैंक इंतजामिया को जल्द रिकॉर्ड के साथ पेश होने की अहकाम जारी किए। उन्होंने कहा है कि इस फोरम का मकसद शोबा तालीम की निगरानी करके तालीमी प्लान पर अमल दरामद करना है। मेरी अवलीन कोशिश रहेगी कि जिला टन्नू मोहम्मद खान की तालीम में बेहतरी लाई जा सके। उन्होंने मजीद कहा है कि जिन स्कूलों में बुनियादी सहूलियात का फुकदान है, इनको बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए फौरी इक़दाम किए जाएँ। उन्होंने महकमा तालीम के अफसरान को हदायत की कि वो सैलाब और बारिशों के बाद खस्ता हाल स्कूल की तफसीलात पेश करें ताकि इन इमारतों की मरम्मत का काम जल्द शुरू किया जाए। इस मौके पर इजलास को ब्रीफिंग देते हुए डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर अब्दुल वहाब निज़ामानी ने बताया है कि उस्ताज़ा और अमला की मौजूदगी को यकीनी बनाने के लिए रोजाना की बुनियाद पर स्कूलों का विजिट कर रहा हूँ, जिससे तालीम में नुमाया बेहतरी आने लगी है। कराची डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल पुलिस IG सिंध के अहकाम की रोशनी में डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल पुलिस थाना यूसुफ प्लाजा ने बाइक लिफ्टिंग में मुलव्वस मुलजिम समेत चोरी शुदा मोटरसाइकिल की खरीदो फरोख्त में मुलव्वस कबाड़ियों को गिरफ्तार कर लिया। मजीद देखिए ये वीडियो। ये मेरी गाड़ी चोरी हो गई थी 28 तारीख को, तो मैंने यूसुफ प्लाजा के जो इंचार्ज साहब हैं सरफराज साहब, उनके पास कंप्लेन की, तो उन्होंने मुझे डायरेक्ट अपने कमरे में बुलवाया और पूरी बात मालूम करके मेरी FIR कटवाई और अल्हम्दुलिल्लाह उनकी मेहनतों से और उन्होंने बर वक्त कार्रवाई करके 2 दिन में मेरी गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह रिकवर करा दी है। और इसलिए उनके इंतहाई मशकूर हम सरफराज साहब के कि उन्होंने जो हमारा काम 2 से 3 दिन में करवा दिया माशाल्लाह से। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम बिलाल कायम खानी है और बाय प्रोफेशन मैं इंजीनियर हूँ। तो शॉपिंग के लिए मैं मार्केट गया था यूसुफ प्लाजा की हदूद में और वापस आया तो मेरी बाइक जो है वो चोरी हो चुकी थी, जिसकी FIR मैंने थाना यूसुफ प्लाजा में दर्ज कराई और SHO साहब सरफराज कमांडो साहब से मेरी मुलाकात भी हुई, जिन्होंने मेरी बहुत ज़्यादा सपोर्ट की, बहुत ज़्यादा कोऑर्डिनेशन भी की और बहुत ज़्यादा फ्रेंडली इन्वायरमेंट था, बहुत ज़्यादा सपोर्ट की उन्होंने। और विद इन 48 आवर्स, जो कि अनबिलीवेबल है कि विद इन 48 आवर्स आपकी बाइक बरामद हो जाना,
تو وہ ودن 48 آور جو ہے سرفراز صاحب نے جو ہے میری بائک بھی جو ہے وہ ریکور کرائی. اور اگین میں تھینک یو کروں گا سرفراز صاحب کا, ان کی ٹیم کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام سرفراز احمد ہے اور میں SHO یوسف پلازا تعینات ہوں. IGP سندھ صاحب سر غلام نبی میمن صاحب کی اسٹرکٹ ڈائریکشنز پر جو اینٹی کار لفٹنگ کمپین ہے تو اس پر DIG صاحب ویسٹ زون سر عرفان بلوچ صاحب اور SSP سینٹرل سر ذیشان شفیق صدیقی صاحب کی اسٹرکٹ ڈائریکشن پر اور ان کے انڈر کائنڈ کنٹرول کام کرتے ہوئے ابھی ریسنٹلی ہم نے ایک ٹو دا تھرو آف CCTV کیمرہ کی مدد سے ایک کرمنل کو اریسٹ کیا اور اس کے بعد اسے اسٹریس ڈاؤن کیا ہم نے. اس پر انٹیروگیشن کرنے کے بعد ہم نے ایک بائک چوری کی ریکور ہوئی جس کی FIR تھانہ یوسف پلازا میں درج تھی آلریڈی. تو اسے فردر ہم نے انٹیروگیٹ کرتے ہوئے جب کام کیا تو مزید ہمیں دو کباڑی بنام شہزاد اور نصیر, یہ دونوں کباڑ جو چوری شدہ بائکس کو خریدتے تھے, تو انہیں بھی ہم نے اریسٹ کیا اور الحمدللہ تھانہ یوسف پلازا کی حد سے جو بھی چوری شدہ بائکس ہیں تو تقریباً 7 موٹر سائیکلز اور 5 عدد چیچیز ہم نے ریکور کیے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی ڈسٹرکٹ سینٹرل پولیس اور ہم لوگ جو ہیں اس پر وی آر اسٹل ورکنگ آن اٹ انشاءاللہ, اور ان فیوچر بھی اس طرح کارروائیاں جاری رکھیں گے. پلیز خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندہ شاہد اقبال کی چی تحصیل رپورٹر تاندے والا کی رپورٹ کے مطابق پولیس تھانہ مامو کانچن جمعہ مبارک کے موقع پر ہائی الرٹ. SHO تھانہ مامو کانچن رائے آصف کی نگرانی میں پولیس تھانہ مامو کانچن نماز جمعہ کے موقع پر مختلف مقامات پر مسجدوں میں نمازیوں کے حفاظت کے لیے الرٹ نظر آ رہے ہیں. ملکی حالات کے پیش نظر مامو کانچن میں بھی سیکیورٹی ہائی الرٹ. عبادت گاہوں مسجدوں کی نگرانی کے علاوہ شہر بھر میں سیکیورٹی کا نظام بہتر دکھائی دے رہا ہے جس سے شہریوں میں تحفظ کا احساس پیدا ہو رہا ہے. خبر شامل کرتے ہیں کوکاڑا سے, جہاں ہمارے نمائندہ راشد علی کی رپورٹ کے مطابق کوکاڑا ضلع میں نئی تعینات ہونے والے ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ فرخ عتیق خان نے اپنے عہدے کا چارج سنبھال کر فرائض منصبی ادا کرنے شروع کر دیے ہیں. ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ فرخ عتیق خان پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروسز کے 37ویں کامن کے گریڈ 19 کے سینئر آفیسر ہیں جنہیں انتظامی عہدوں پر کام کا وسیع تجربہ حاصل ہے. وہ گلگت بلتستان میں PSO2 چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا ایڈیشنل سیکرٹری لا مینیجنگ ڈائریکٹر لسپیلا انڈسٹریل اسٹیٹ ایڈیشنل سیکرٹری امپلیمنٹیشن ایڈیشنل سیکرٹری فائنانس ڈپٹی کمشنر کچی بولان ڈپٹی کمشنر کوئٹہ ڈپٹی کمشنر مستونگ ڈپٹی سیکرٹری S&GAD کے طور پر فرائض سر انجام دے چکے ہیں, جبکہ اوکاڑا تعیناتی سے قبل وہ بطور ایڈیشنل سیکرٹری کوآرڈینیشن 2 چیف سیکرٹری پنجاب خدمات سر انجام دے رہے تھے. بھاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق تحصیل منجن آباد کے سینکڑوں لوگ سراپا احتجاج منجن آباد روڈ چنگی بھاول نگر پر پیر بنا والا بابا محمد احمد شاہ گروپ اور میاں راشد ملکو کا امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ PB 237 اور سید آصف رضا شاہ کی قیادت میں متعدد گاڑیوں اور سینکڑوں ٹرالیوں میں لوگ موجود ہیں. منجن آباد کے تمام پاسکو سینٹر سے باردانہ بوریاں نہ ملنے پر تمام کسان پریشان حال. وہاں کسانوں نے زبردست احتجاج کیا اور حکومت کی 2 عملی اور ناقص منصوبہ بندی پر خلاف نعرے لگائے. ہماری گندم کھلے آسمان تلے پڑی ہے, کسان کہہ رہے تھے سادہ حق تیراک. متعدد کسانوں نے بتایا ہے کہ پاسکو سینٹروں سے بوریاں فروخت کر دی گئی ہیں. حکومت ہمارے مطالبے پورے کرے. وڈیرے سیاستدان اور گلا منڈیوں کے آڑتی مافیاز بوریاں لے گئے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب ڈپٹی کمشنر بہاول نگر اور DGM پاسکو سے کسان اپنا حق مانگ رہے ہیں کہ ہمیں بوریاں دی جائیں ورنہ یہ احتجاج جاری رہے گا. کسانوں کا احتجاج رنگ لایا. DC اور DPO بہاول نگر اور DGM پاسکو بہاول نگر سے کسان قیادت کے کامیاب مذاکرات. میاں راشد ملکوکا وٹو اور سید آصف شاہ نے مشترکہ بیان دیا. الحمدللہ ہمارے مذاکرات کامیاب رہے ہیں. مذاکرات میں DGM پاسکو اور DPO بہاول نگر موجود تھے. ڈپٹی کمشنر بہاول نگر نے تحصیل منجن آباد کسانوں کو بلا امتیاز بلا تفریق پاسکو کی جانب سے 3 لاکھ بوریاں دینے کا وعدہ کیا ہے. مزید کسانوں کے تمام مسائل حل کرنے کے لیے 5 رکنی کمیٹی تشکیل دی ہے.
ہارون عباس ذخائر کی موجودگی اور ڈالر کی عدم دستیابی کے باوجود $1 ارب گندم درآمد اسکینڈل کی عدالتی کمیشن کے ذریعے انکوائری کی جائے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور ہارون عباس سے صوبائی اسمبلی کے سابق امیدوار ممتاز قانون دان اعظم علی چودھری ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ کاشتکاروں نے دن رات محنت کر کے فصل تیار کی، خریداری کا مرحلہ آیا تو حکومت انکاری ہو گئی۔ یہ ملک کی تاریخ میں پہلا موقع ہے کہ حکومت نے گندم نہ خریدنے کا اعلان کیا ہے۔ جعلی حکومت کے پاس اختیار نہیں ہے کہ کسانوں کی تمناؤں پر شب و خون مارے۔ چودھری اعظم علی ایڈوکیٹ کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں گندم خریدیں گے، ان کی بھتیجی وزیر اعلیٰ نے اعلان کیا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا۔ حکومت پر واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ اس سے خریداری کرنا پڑے گی، ہوش کے ناخن لیں اور گندم کی خریداری مقررہ نرخوں پر ہر صورت ممکن بنائی جائے۔ پوری دنیا میں خوراک پر سبسڈی دی جاتی ہے، ہمارے ہاں آٹا مہنگا کا بہانہ بنا کر گندم کی قیمت خریداری کم کر دی جاتی ہے، دونوں کا آپس میں کوئی تعلق نہیں۔ اعظم علی ایڈوکیٹ نے مطالبہ کیا ہے کہ قوم کو بتایا جائے کہ جس وقت پورے ملک میں ڈالر کی عدم دستیابی کا واویلا ہو رہا تھا وہ کون لوگ تھے جنہوں نے $1 ارب کی گندم درآمد کرنے کا فیصلہ کیا۔ مافیاز نے درآمد کر کے 1 من پر 1000 کمایا، عوام کی جیبوں پر $85 ارب کا ڈاکہ ڈالا گیا۔ گندم درآمد کے اعلان کے 8 روز میں جہاز پاکستان پہنچ گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں سانگھڑ سے۔ ہماری نمائندے جاوید اقبال کی رپورٹ کے مطابق محکمہ اطلاعات حکومت سندھ سانگھڑ 3 مئی 2024 ہینڈ آؤٹ سانگھڑ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر عمران الحسن خواجہ کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ریفارمز اوور سائٹ کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں محکمہ تعلیم سمیت دیگر متعلقہ محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ اجلاس کو بتایا گیا ہے کہ اس کمیٹی کا مقصد تعلیمی شعبے کی نگرانی اور تعلیمی پلان پر عمل درآمد کرنا ہے۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر عمران الحسن خواجہ نے کہا ہے کہ بیشتر اسکولوں میں اضافی اساتذہ کی تعیناتی کر دی گئی ہے، جبکہ کچھ اسکول ایسے بھی ہیں جہاں اساتذہ کی کمی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہماری کوشش ہے کہ تعلیم کے شعبے میں زیادہ سے زیادہ بہتری لائی جائے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ضلع میں بند اسکولوں کو کھولنا اور اسکولوں کی حالت زار کو بہتر بنانا ہماری ترجیحات میں شامل ہے، اس لیے تمام ای سیز کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ تمام اسکولوں کا دورہ کریں اور غیر حاضر اساتذہ کی تنخواہیں روکی جائیں۔ اجلاس کو بتایا گیا ہے کہ ذیلی اسکولوں کی مرمت کی 32 اسکیمیں جاری ہیں۔ ضلع میں 3433 پرائمری اور ہائی اسکول میں اور اسکولوں میں 2,82,000 طلباء زیر تعلیم ہیں۔ بھکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق بھکر میں تعینات ہونے والے نئے ڈی پی او عبداللہ اولک کی دفتر پولیس آمد۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی دی۔ ایس پی انویسٹیگیشن محمد اکرم خان، ایس ڈی پی او صاحبان اور ہیڈ آف برانچ انچارجز سے ملاقات۔ تفصیلات کے مطابق بھکر میں نئے تعینات ہونے والے ڈی پی او عبداللہ اولک نے اپنے عہدے کا چارج لیا ہے۔ ڈی پی او آفس آمد پر پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ بعد ازاں انہوں نے تمام پولیس افسران اور ہیڈ آف برانچز سے مصافحہ کیا اور جملہ اہلکاران سے ان کا تعارف کروایا گیا۔ ڈی پی او آفس ورکنگ کا جائزہ لینے کے لیے انہوں نے دفتر کے مختلف سیکشنز کا معائنہ کیا اور تمام برانچز سمیت پولیس خدمت مرکز کا بھی وزٹ کیا اور میٹنگ ہال میں برانچ انچارجز سے میٹنگ کی۔ جملہ پولیس ورکنگ کو مانیٹر کرنے کے لیے علیحدہ لائحہ عمل ترتیب دیا جا رہا ہے، جس کی وہ ذاتی طور پر نگرانی کریں گے۔ راولپنڈی آن نیوز ڈویژن بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق وصال خان، جو کہ بنیادی طور پر افغانستان کا رہنے والا ہے اور کچھ عرصہ سے پاکستان میں رہائش پذیر ہے۔ ملزم وصال خان غیر قانونی طور پر رہ رہا ہے اور آج کل اسپتالوں کے فضلے جو کہ استعمال کے قابل نہیں ہوتے، اس فضلے سے مکروہ دھندا بہت زور و شور سے پاکستان کے قانون لیگل ایکٹ کے مطابق غیر قانونی طور پر اہم ترین شہر ضلع راولپنڈی ڈھوک قصصوں میں سرکاری اسپتالوں کے عملے کے ساتھ مل کر رہا ہے۔ ستم ظریفی دیکھیے کہ اس علاقے کے کنٹرولر بورڈ بھی ملزم وصال خان کے اس مکروہ دھندے میں خاموشی سے اپنا ماہانہ حصہ وصول کر کے اس کے خلاف کوئی کارروائی عمل میں نہیں لا رہے۔ جب اسپتال کے عملے نے آن نیوز ڈویژن بیورو چیف کے ملک ندیم کو بتایا تو انہوں نے اس ملزم وصال خان کے اس مکروہ دھندے کے خلاف آواز اٹھائی تو ملزم وصال خان نے آن نیوز کے بیورو چیف ملک ندیم کو بلکہ پاکستان کے اداروں کو بھی سنگین دھمکی دی۔ آپ کو روس کو ساتھ لے کے آنا ہے، چھوٹے بندوں کے ساتھ نہیں آنا کہ پھر یہ نہ کہہ دینا کہ یار مجھے بتایا نہیں تھا۔ ڈی سی کو لے کے آؤں ساتھ، ڈی سی لے آؤ، اے سی لے آؤ، اگر اور بھی کوئی سی پی او میں نمبر دے دیتا ہوں، اگر بھیج دیتا ہوں سی پی او کو بھی ساتھ لے کے آنا، ٹھیک ہے؟ اچھا ٹھیک ہے۔ خالد خاندانی صاحب ہے، میں آپ اس کی ریکارڈنگ آن نیوز کے ملک ندیم کے پاس موجود ہے۔ ملزم وصال خان اس مکروہ دھندے کو بہت منظم طریقے سے سرکاری اسپتالوں کے عملے اور اس علاقے کے کنٹرولر انچارج آفیسر کے ساتھ مل کر نہ صرف ہمارے پیارے ملک پاکستان کے لیے بلکہ اس کے بچوں کے کھلونوں میں اسپتال کے اس فضلے کو دانے بنا کر بچوں کے کھیلوں میں یہ زہریلا مواد استعمال کر کے انسانی افسوس کاروبار چلا رہا ہے۔
बुनियादी तौर पर तमाम सरकारी अस्पतालों के तमाम नाकाबिले इस्तेमाल फजले को जलाया जाता है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने मुल्क पाकिस्तान के आइन और कानून में इस हवाले से यानी नाकाबिले इस्तेमाल फजले को बर वक्त जलाने के ऑर्डर्स पास किए हैं। इस नाकाबिले इस्तेमाल फजले को दोबारा इस्तेमाल की पाबंदी आयद की गई है। इस कानून के खिलाफ वर्जी करने वालों को सख्त सजा दी जाएगी। इसलिए सारे सरकारी अस्पताल अपनी सरकारी गाड़ियां में ले जाकर अस्पतालों के फजले जलाने का काम एक मुनज़्ज़म तरीके से करते हैं, मगर अलग अलग सरकारी अस्पतालों का नाकाबिले इस्तेमाल कच्चर और फजले जलाने की बजाय मुलजिम वसाल खान से अपने माहाना हिस्सा वसूल करके अस्पतालों का तमाम नाकाबिले फजले फरोख्त कर रहा है। मुलजिम वसाल खान इस नाकाबिले इस्तेमाल फजले को खरीदता है, फिर इसकी छांटी करके मशीन में डालता है और फिर इस फजले से दाने बनता है। इस दाने को बच्चों के खिलौने बनाने वाली कंपनियों में फरोख्त किया जाता है। फिर अलग अलग कंपनियों में इस दाने को बच्चों के खिलौने, फीडर्स और बहुत से अशिया बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। आप देख सकते हैं कि ये कितना खतरा तकलीफ दे मरहला है। इस दाने में तमाम हॉस्पिटल के गंदे फसले में लाहक खतरनाक तरीन बीमारियां, मिसाल के तौर पर हेपेटाइटिस, एड्स और कैंसर बीमारियों के जरासीम और खून शामिल होते हैं। और इस नाकाबिले इस्तेमाल फजले की बहुत ज़्यादा गंदगी बदबू आती है। इसको आप देख सकते हैं। इस नाकाबिले इस्तेमाल फजले में अस्पतालों के हर तरह से बीमार मरीजों, जिसमें बहुत खतरनाक बीमारियों के अमराज वाले मरीजों के इस्तेमाल शुदा इंजेक्शन, बोतलें और दूसरे कई नाकाबिले इस्तेमाल कच्चर शामिल होता है।